دیکھیے پہلی چیز تو مان جائیں کہ یہ جو لاک ڈاؤن یہ بالکل ناکام ہو گیا ہے. ایک چیز نہیں ہے وہ ہے ہمت، اور وہ ہمت ہے عمران خان کی. کیا بات ہے آپ کو، کیوں آپ کے پاس اتنی ہمت نہیں؟ عمران خان صاحب آپ نے تو کچھ نہیں کیا، نہ تو حکومت کی کارکردگی اتنی اچھی ہے کہ وہ بتا سکیں، کیونکہ حکمرانوں پہ بھروسہ نہ کرنا. حکمران تو خود کہہ رہے ہیں، اپنے رویے سے چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں. नमस्कार, जय श्री राम. मेरी मातृभूमि चैनल पर ताज़ा न्यूज़ प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है. कोरोना महामारी के कारण पूरी दुनिया परेशान है. सारी दुनिया की इकोनॉमी लॉकडाउन के कारण ठप पड़ी हुई है. हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान की हालत तो और भी बुरी है. वजह है पाकिस्तान के कंफ्यूज्ड प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की लॉकडाउन और इकोनॉमी को लेके नाकाम और गलत पॉलिसी. तो आइए इस वीडियो में हम पाकिस्तानी मीडिया इमरान खान की इस नाकामी के बारे में क्या कहती है ये देखेंगे. देखिए पहली चीज तो मान जाएं कि ये जो लॉकडाउन ये बिल्कुल नाकाम हो गया है. ये क्यों नाकाम हुआ है? ये इसलिए नाकाम हुआ है कि ये लॉकडाउन वाज नॉट साइंस ड्रिवन. ये साइंस इल्म, it was not ilm driven, it was politics driven. ये पब्लिक प्रेशर ड्रिवन था. तो साइंस जो था वो डिमांड किया एक हार्ड लॉकडाउन, मगर गवर्नमेंट ने हमें एक सॉफ्ट लॉकडाउन दिया. क्यों? इसलिए कि वो वोट्स चाहते हैं, वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, वो पब्लिक की ख्वाहिशात पे चल रहे हैं. मगर भाई पब्लिक की ख्वाहिशात एक हेल्थ पैंडेमिक को ख़त्म नहीं कर सकती. ये नहीं पता है आपको क्या? दूसरी बात, एक और गलती, सबसे बड़ी गलती मेरे ख्याल में गवर्नमेंट का ये है कि उनका ख्याल ये है कि हम एक लॉकडाउन सस्टेन नहीं कर सकते. पता नहीं क्यों, पता नहीं किसने इसके दिमाग में डाला हुआ है इमरान खान के कि गवर्नमेंट हम नहीं सस्टेन कर सकते, इसलिए कि खाना काफ़ी है, कैश काफ़ी है, फैसिलिटीज़ काफ़ी है और हेल्थ एक्सपर्टीज़ है. एक चीज़ नहीं है वो है हिम्मत, और वो हिम्मत है इमरान खान की. इमरान खान साहब ने हमारे लोगों को क्यों नहीं बताते हैं, क्यों छुपा रहे हैं? ये इमरान खान साहब मुझे समझ नहीं आती है, क्यों नहीं एक और चीज़ बताते हैं मुल्क को कि आपके खिलाफ, अभी आपके खिलाफ क्या आपका एक और वेव आएगा इन्फेक्शन का, जो आज असद उमर भी जिक्र कर रहा था. वो क्यों आएगा? वो इसलिए आएगा कि आपका जो ये जो लॉकडाउन था ये अनसक्सेसफुल था. वो वेव आएगा 3 हफ्ते में, डेडली वेव, और लोग मरेंगे इसीलिए कि ये आपका कामयाब नहीं हुआ. लेकिन हिलाली साहब इस बात में क्या दिक्कत है? अगर वो ये बात कह रहे हैं तो ये तो बात ठीक लग रही है ना कि कोरोना अभी फौरन तो खत्म नहीं हो सकता, तो हम पूरा साल तो नहीं लॉकडाउन अफोर्ड कर सकते, कोई भी मुल्क नहीं अफोर्ड कर सकता, तो फिर हमें उसके साथ ही जीने के लिए स्ट्रेटेजी बनानी होगी. खुदा के लिए हम लोग कब समझेंगे कि जब तक एक आदमी जिंदा है, टिल ही इज अलाइव, उस वक्त तक वो लाइवलीहुड उसका हो सकता है. जब वो मर जाएगा तो उसकी क्या जिंदगी होगी, लाइवलीहुड क्या होगा उसका? उसको जिंदा रखो, उसको मरने मत दो. ये सॉफ्ट लॉकडाउन लोगों को मार रहे हैं, समझ नहीं आ रही है. मैं आपको बता रहा हूं सॉफ्ट लॉकडाउन मार रही है. मैं स्टेटिस्टिक्स दे रहा हूं कि लोग मरते हैं सॉफ्ट लॉकडाउन पे. क्या बात है आपको, क्यों आपके पास इतनी हिम्मत नहीं है? मैं आपको बताता हूं, कोई आदमी भूख से नहीं मरेगा. मैं फिर कहता हूं, इधर 3 फैमिलीज का नाम मैं लेता हूं, पूरे फैसलाबाद को वो खिला सकते हैं. कोट अद्दू में एक वाकया आया है कि एक उस शख्स ने 6 बच्चों का बाप था, वो उसने खुदकुशी कर ली इसीलिए कि खाना नहीं खिला सक रहा था बच्चों को, तो उसने जहर खा लिया. तो किसके पास गया? ये तो सिर्फ एक वाकया है. पता नहीं कितने हिलाली साहब मैं बताता हूँ आपको. हिलाली साहब मुझे भी तो बात करने दो. मैं बता दूं, आपने पूछा ना किसके पास गया, मैं बताना चाहता हूँ कि वो किसके पास गया. मेरी उसकी बेवा आमना से खुद बात हुई है. उसकी बेवा कहती है वो हर एमपीए का दरवाजा उसने खटखटाया है. जो पीटीआई के वहां लोग थे उनके पास गया है, जो अपोजिशन के लोग थे उनके पास गया है. उसकी बेवा के मुताबिक किसी ने नहीं सुनी. There you are. तो आप मुझे बताएं, इस किस्म के लोग हैं आपके हुक्मरान,
اس قسم کے لوگ ہیں آپ کے لیڈرز، اور آپ ان پہ بھروسہ کرتے ہیں کہ یہ اس ملک کو بچا سکتے ہیں؟ ان کی پالیسیز غلط ہیں، ان جھوٹ بولتے ہیں، چوری کرتے ہیں، ہر چیز کرتے ہیں، اور آخر میں جب ان کا سربراہ بیٹھ کے کہتا ہے کہ لوگوں کو میں نے زندہ رکھنا ہے، جب وہ آتے ہیں ان کے پاس کھانے کے لیے وہ کھانا بھی نہیں دیتا ہے. I'm sorry. اس لیے یہ ملک جو ہے یہ ڈیوائیڈڈ ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ چل نہیں سکتا ایسے. میں تو حیران ہوں گا کہ اگر امپائر جلد سے جلد نہیں آئے، اس لیے کہ ادھر تو گورنمنٹ آف نیشنل یونٹی یہ بیٹھیں گے ہی نہیں ساتھ بات کرنے کے لیے ایک سے. اٹس اے ٹوٹل کولیپس. اور لیکن لالے صاحب یہاں پر آپ جو بات کر رہے ہیں سر، ایک ٹھیک ہے یہ بات صحیح ہے کہ ڈیتھ سے ہو رہی ہے، لیکن جو ہم اگین وہی بات کریں کہ جو ڈیتھ ریٹ یہاں پر پاکستان میں فی الحال تک نظر آ رہا ہے وہ اتنا ہمیں تباہ کن اتنا اس طرح سے نظر نہیں آ رہا جیسے ہمیں باقی ملکوں میں نظر آ رہا ہے. ٹیسٹ نہیں کرنے بی بی، خدا کے لیے بی بی، سر مرنے کے لیے تو کوئی ٹیسٹ نہیں چاہیے سر. مرا ہوا بندہ تو گنا ہی جائے گا نا کہ مر گیا، اس کے لیے ٹیسٹ کیا معاملہ ہے؟ آپ کو کیا پتا کتنے کون سے ریزنز کے لیے کہہ رہے ہیں کہ مر گئے. میں آپ کو پڑھا کے سنانا چاہتا ہوں. پنجاب ہیلتھ آفیشل نے ابھی کیا کہا ہے اسٹیٹمنٹ میں. وہ کہتا ہے کہ ہم لوگ تباہ ہو رہے ہیں، ہم لوگ برداشت نہیں کر سکتے اس ریٹ آف انفیکشن پہ. آپ نے گورنمنٹ سے کبھی سنا نہیں ہے، اور وہ منسٹر ہے وہ کہہ رہی ہے ہر چیز ٹھیک ہے، ایوری تھنگ از ہنکی ڈوری. آپ کو کیا پتا کیا ہو رہا ہے؟ آپ ان پہ بھروسہ کرتے ہیں گورنمنٹ اسٹیٹسٹکس پہ؟ ان کو تو لوگوں کو گننے بھی نہیں آتا ہے. دیر از نو ڈسپلن. جب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک شاپ کیپر کو ایک میجسٹریٹ کو پولیس نے اریسٹ کیا، اس کو شاپ کیپر کے خلاف کیس نہیں فائل کرنے دیا اس لیے کہ وہ رولز آف پروسیجر کی خلاف ورزی کر رہا تھا، اس لیے کہ ان کو پروٹیکشن منی ملا تھا. پولیس کو اس نے پروٹیکشن منی دیا تھا، ٹھیک ہے، شاپ کیپر نے. تو دیکھیے کہنے کی بات یہ ہے اٹس پیتھیٹک. ان کا کوئی کنٹرول ہے نہیں، اور یہ ایک پینڈیمک ہے. دیکھیے یہ ایک ایسی بات نہیں ہے چلو یہ ہو گیا وہ ہو گیا ہم سب کہیں کیا ہوتا ہے یار پاکستان میں کیا نہیں ہوتا ہے، مگر دس از اے پینڈیمک. اور آپ کے 2 لاک ڈاؤنز ہیو فیلڈ. ابھی ایک سیکنڈ ویو آف انفیکشن آنا ہے. خدا کے لیے گیٹ اے گرپ. اب کرونا پہ اجلاس بلایا گیا، اپوزیشن نے ریکوزیشن دی، اجلاس ہو گیا. اس پہ حکومت نے پہلے تو جس طرح سے نیم دلی سے وہ بلایا وہ بھی سب کے سامنے ہے. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ جب اجلاس ہو گیا تو شاہ محمود قریشی صاحب نے، اصل میں دیکھا جائے نا تو سب سے پہلے شاہ محمود قریشی صاحب نے یہ باتیں شروع کی. جی ہمیں سندھ کی بو آتی ہے، فلاں ہوتا ہے. پھر اس پہ بلاول بھٹو زرداری نے جواب دیا. پھر حکومتی وزراء نے وہی وتیرہ اپناتے ہوئے کبھی ایک کبھی دوسرا کبھی تیسرا. ادھر اپوزیشن کی طرف سے اگر آپ دیکھیں تو خواجہ سعد رفیق انہوں نے آگے اپنی تقریر جاری. اس کے بعد سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی صاحب انہوں نے اپنا کیس پیش کر دیا. یعنی کہ جو صحیح معنوں میں ہمارا قومی اسمبلی کا فورم تھا نا وہ ایسے لگ رہا تھا کہ یہ سیاسی اکھاڑا ہے. یہاں پہ پوائنٹ سکورنگ جو ہے اس پہ زور ہے، یہ ثابت کرنا ہے کہ دوسرا جھوٹا کیسے ثابت ہو، دوسرے کو ظالم کیسے ثابت کیا جائے، دوسرے کو غلط کیسے ثابت کیا جائے. لیکن جو اصل ایشو تھا اس پہ نہ بڑی معذرت. اس کی وجہ کیا ہے سر؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ سنجیدہ نہیں ہے یا بتانے کے لیے کچھ ہے نہیں ہے تو پھر ایسے ہی گزارا کرتے ہیں؟ نہ تو بتانے کے لیے کچھ ہے سمینہ اور نہ سنجیدگی ہے، دونوں ہی چیزیں ہیں. نہ تو حکومت کی کارکردگی اتنی اچھی ہے کہ وہ بتا سکیں کہ دیکھیں چپ کر جاؤ آپ گندے بچوں، آپ کو نہیں پتا یہ دیکھو ہم نے کیا کچھ کر دیا. اور نہ ہی اپوزیشن جو ہے اس کے پاس کوئی ہے حکمت عملی کہ وہ کہیں کہ دیکھا ہم آپ پہ نہیں رہے حکومت والوں، عمران خان صاحب آپ نے تو کچھ نہیں کیا لیکن دیکھیں ہم نے وہاں کیا کیا کر دیا. لہٰذا دونوں کے پاس کچھ نہیں تھا.